Assalamu alaikum. Welcome back to our new weekly forecast of gold. So, gold की forecast करेंगे और सबसे पहले हम जाएंगे वीकली टाइम फ्रेम पे कि उस पर क्या नक्शा बन रहा है, ठीक है। तो वीकली टाइम फ्रेम पे मार्केट थोड़ा रेंज कर गया, उसके बाद जो है ना रेंज से डायरेक्ट जो है ना अप साइड पे चली गई। तो अभी जो प्रीवियस वीक था वो भी हाईली वॉल्यूमेटिक बुलिश कैंडल उसने क्लोज़ की थी। उसके बाद अभी जो कैंडल क्लोज हुई ये भी अच्छी खासी वॉल्यूम शो कर रहा है बाई साइड, ठीक है। और नेक्स्ट हम देखेंगे तो नेक्स्ट ये पॉसिबिलिटीज़ है, ये कैंडल भी मैंने आप लोग को बताया था कि थोड़ा विक अगर ये क्रिएट करता है उसके बाद ऊपर जाता है तो ऊपर ओपन स्पेस एरिया है, कहीं भी जा सकता है, ठीक है। अभी ये सिचुएशन है कि अगर मार्केट पहले वीक में ऊपर चला जाता है, ठीक है, इस वीक तक, और उसके बाद आता है बॉडी क्रिएट करता है तो फिर ये नीचे आ सकता है, ठीक है। फिर नीचे आ सकता है, जितना भी आएगा तो फिर ये नीचे आएगा। दूसरी पॉसिबिलिटी ये है कि यार अगर वीकली कैंडल स्टार्ट में पहले डाउन विक बनाता है, डाउन साइड पे पहले आता है और यहाँ तक भी आ सकता है, यहाँ तक भी आ सकता है और इसको भी टच कर सकता है। इसके बाद टच करने के बाद अगर मार्केट ऊपर जाती है, ठीक है, और बॉडी बनाता है, ठीक है, उसके बाद अगर मार्केट ऊपर जाता है और बॉडी बनाता है तो फिर ये अच्छा खासा जो है ना ये ऊपर जा सकता है अप टू लाइक 3700 प्लस, इतना ये जा सकता है, ठीक है। अब ये क्यों ज़रूरी है ये वीक, चूँकि ये वीक हमारे साथ FOMC की वीक है। इस वीक में हमारे साथ बड़ी न्यूज़ का आना है, ठीक है। फेड की न्यूज़ है और इसमें अच्छा खासा वॉल्यूम एक्सपेक्टेड है। बाकी देखेंगे मार्केट जो करेगा तो वो फिर देखा जाएगा। पर ये पॉसिबल है कि पहले नीचे आता है तो फिर ज़्यादा ऊपर जाने की चांसेस हैं। अगर पहले ऊपर जाता है फिर नीचे आता है तो फिर रेंज बाउंड हो सकता है, फिर इतना ज़्यादा ये ऊपर साइड नहीं जाएगा। अब देखते हैं अदर टाइम फ्रेम्स। ये तो खैर वीकली था, इसमें इतने खासे जो है ना हमें क्लियरिटी नहीं मिलती। डेली टाइम फ्रेम पे आते हैं, ठीक है। डेली टाइम फ्रेम में स्टिल बुलिश कंटिन्यूएशन, बुलिश रैली है, ठीक है। जो जोन हमने वीकली में आप लोगों के साथ डिस्कस किया तो वो जोन यहाँ पर भी एग्जैक्टली आ रहा है, ठीक है। अगर हम बात करें डेली टाइम फ्रेम की तो डेली टाइम फ्रेम में हमारे साथ ये रही डेली टाइम फ्रेम। डेली टाइम फ्रेम में ये जोन अच्छा खासा एक यहाँ से पॉसिबिलिटीज़ है कि यार हाँ आना अब मुश्किल है, ठीक है। मैं ऐसा नहीं कह रहा कि आप लोग यहाँ पे सेल करें, नहीं। अगर किसी न किसी रीज़न से मार्केट आ जाता है नीचे तो इस जोन से भी ऊपर जाएगा, पॉसिबल है। और यहाँ से भी पॉसिबल है कि मार्केट अगर इतना आ जाए तो फिर यहाँ से जितना ये नीचे आएगा तो उतना ही अच्छा खासा जो है ना उतना अच्छा स्पीड से जो है ना वो फिर ऊपर भी जाएगा, यहाँ तक ये पॉसिबल है। और ये भी पॉसिबल है कि यार डायरेक्ट अगर इस तरह ऊपर चला गया बहुत, और ऊपर बहुत ओपन स्पेस है, ऊपर कुछ नहीं कह सकते। अगर डायरेक्ट जाता है तो ये 4000 तक भी जा सकता है, ठीक है। ऊपर कोई इसकी लिमिट नहीं है। अब आते हैं हम फॉरेज पे कि इस पे क्या नक्शा बन रहा है। तो फॉरेज में स्टिल जो लेवल हमने डेली और वीकली में डिस्कस किया वही लेवल यहाँ पर भी आ रहा है और एक और भी लेवल आ रहा है, वो ये है, ठीक है। ये भी एक लेवल है। तो अगर मार्केट इतना आता है तो यहाँ पर हम कंफर्मेशन ढूंढेंगे बाइंग की। अगर इससे नीचे जाता है, यहाँ आता है, तो यहाँ पर भी हम कंफर्मेशन ढूंढेंगे बाई की। यहाँ पे कंफर्मेशन की भी ज़रूरत नहीं है। अगर इतना आता है, इस लाइन को अगर मार्केट ने, इस विक को मार्केट ने अगर टच किया
تو اس وک کے ٹچ ہونے کے بعد آپ لوگ ڈائریکٹ بائی کر سکتے ہیں اپ ٹو آل دا وے اپ. ٹھیک ہے، اب یہ فاصلہ بہت ہے نا. اب میں آپ لوگ ایسا نہیں کہہ سکتا اب یہاں کا ویٹ کرے. اگر کسی نے کسی ریزن سے آ جائے مارکیٹ نیچے اور 35.11 کو ٹچ کرے تو یہاں آپ کا سوئنگ سیٹ اپ ہوگا اور اس کا فرسٹ ٹارگٹ جو ہے نا وہ 3600، اس کے بعد آل دا وے آپ اور بھی جائے گا. یہ آپ کر سکتے ہیں. میں لے لوں اس کے اسکرین شاٹ. پر یہ اب اتنا نیچے آنا یہ بھی ایک مشکل کام ہے گولڈ کے لیے ابھی. ٹھیک ہے، اتنا آ سکتا ہے یا 35-80 تک آ سکتا ہے. لیٹس سی کہ کیا ہوتا ہے. یہ تو خیر ہماری پریڈکشن ہے، ہم اپنی انالیسس وغیرہ کریں گے. باقی تو ٹائم کے ساتھ دیکھیں گے، جو ہمیں مارکیٹ دکھائی دے گا اس کی لائن چلیں گے، اگر وہ بائی ہو یا سیل ہو جو بھی چیز ہو. اب H1 میں اب ہمارے ساتھ ایک انٹرسٹنگ چیز بن رہا ہے یہاں پہ. وہ یہ ہے کہ یار مارکیٹ نے ہائی لگائی، ٹھیک ہے، اس کے بعد دوسری ہائی. اب یہاں پہ مارکیٹ نے ریجیکشن لیا ہے. مارکیٹ نے ریجیکشن لیا ہے کہ یار یہ بھی لیکوڈیٹی ہے. ٹھیک ہے، اب دیکھیں گے ہم کہ یار یہاں پہ ایک اور بھی زون ہے. زون کی بات کروں میں تو وہ یہ ہمارے ساتھ یہ آ رہا ہے. ٹھیک ہے، اب مارکیٹ ابھی تک جب تک مارکیٹ اس لائن سے نیچے ہے، ٹھیک ہے، اس لائن سے جب تک مارکیٹ نیچے ہے تو یہ بھی پاسبل ہے کہ یار مارکیٹ ڈاؤن پریشر میں چلی جائے جب تک اس لائن سے نیچے ہے. پر اس میں یہ لیول ویک بھی ہے، اتنا اسٹرانگ لیول نہیں ہے. ٹھیک ہے، یہ اتنا اسٹرانگ لیول نہیں ہے. اور یہاں پر بھی کچھ ایسا بھی پاسبل ہے کہ یار مارکیٹ تھوڑا بہت آ جائے، اس لیولز کو ٹچ کرے، بریک کرے، اس کے بعد آل دا وے اب چلا جائے. ہاں، اگر مارکیٹ آ گیا اور نیچے اور مارکیٹ نے بریک کی یہ لائن 3630، ٹھیک ہے، اور 3630 کے بعد پھر میں بائی سائڈ نہیں دیکھوں گا، پھر میں سیل سائڈ ہی دیکھوں گا. اور وہ پھر فرسٹ ٹارگٹ یہ آئے گا اور اس کے بعد بھی مزید جو ہے نا گر سکتا ہے مارکیٹ، اپنے نیچے ڈیمانڈ تک آ سکتا ہے. ٹھیک ہے، اپنے نیچے ڈیمانڈ تک آ سکتا ہے. تو یہ 3630 کا لیول امپورٹنٹ ہے، اس پہ آپ لوگوں نے نظر رکھنا ہے. جب تک یہ بریک نہ ہو تو بلش کی چانسز ہیں. جب یہ بریک ہو جائے تو اس کے بعد پھر آپ لوگوں نے ڈاؤن سائڈ لیکوڈیٹیز کو جو ہے نا ٹارگٹ کرنا ہے، اور پھر مارکیٹ نیچے آنے کے چانسز بہت زیادہ ہوں گے. اور آگے ریٹ کٹ کا بھی مسئلہ ہے، مسئلے زیادہ ہے. یہ ویک یار یہ تھوڑا خطرناک ویک ہے. ٹھیک ہے، فنڈامنٹلز اور ٹیکنیکل بھی ایسے خطرناک لوکیشن پہ موجود ہیں گولڈ، اور فنڈامنٹل بھی ایسے مسئلے مسائل ہیں کہ یار کوئی پریڈکشن بندہ اتنی آسانی سے نہیں کر سکتا. تو یہ لیول آپ لوگوں نے یاد رکھنا ہے. اب ہم آتے ہیں اسی لیولز کے ساتھ M30 کے چارٹ پہ. ٹھیک ہے، M30 پہ اب یہ بن رہا ہے کہ یار یہاں پہ یہ جگہ جو ہے نا یہ بھی تھوڑی امپورٹنٹ زون ہے جو میں نے ڈرا کی. تو اگر یہاں پہ آتا ہے تو بھئی اب لوگ رسک بھی لے سکتے ہیں 35 سے 30 کا ایس ایل لگا کے، اور بائی سائڈ دیکھ سکتے ہیں. ہاں، اگر 30 بریک ہو جائے آپ لوگوں کا ایک ایس ایل ہو جائے یہاں پہ، تو اس کے بعد پھر جو ہے نا آپ لوگوں نے سیل ہی دیکھنا ہے اپ ٹو آل دا وے اپ ڈاؤن. ٹھیک ہے، اور اس کے بعد یہاں پہ کنفرمیشن مل جائے یا یہاں پہ مل جائے، کسی بھی نیچے زون پہ آپ لوگوں کو کنفرمیشن مل جائے تو آپ سوئنگ ٹریڈ لگا کے آپ لوگ جو ہے نا گولڈ کو اپ سائڈ ہولڈ کر سکتے ہیں. تو یہ رہی فارکاسٹ. اور ریٹ کٹ کے حوالے سے ریٹ جو ہے نا وہ ایکسپیکٹڈ ہے کہ یار 25 بیس جو ہے نا اس میں کٹنگ ہو جائے. یہ ایک نارمل کٹنگ ہے. اگر 50 BPS کی کٹنگ ہو گئی تو پھر یہ گولڈ پھر نہیں رکے گا پھر. ٹھیک ہے، پھر بالکل نہیں رکے گا، پھر جائے گا. اگر 25 BPS کا کٹنگ ہو جائے تو پھر پاسبلٹیز ہے کہ یار تھوڑا بہت یہ رینج کرے سیل میں چلا جائے. اگر 50 کی ہو گئی تو پھر معاملہ اور بھی بگڑ جائے گا. تو
فنڈامنٹل آئیڈیاز بھی آپ لوگوں نے ذہن میں رکھنی ہے اور ٹیکنیکل کی پوائنٹ بھی ذہن میں رکھنی ہے اور نیکسٹ ویک جو ہے نا ٹریڈ کرنا ہے.